کے جوان سے کہتا ہوں اس شیر مجاہد ہوش میں آ تعمیر خلافت پیدا کر کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے اب ایک جماعت کو پیدا کر کر تو بھی ترقی دنیا میں اسباب تجارت پیدا کر قانون کی دولت ٹکرا دے عثمان کی دولت پیدا کر اسلام قدم تو بھرتا ہے کفار سے پھر کیوں ڈرتا ہے یا تو اسلام کا نام نہ لے یا شوق شہادت پیدا کر اور دل سے یہ کہہ کر آ گھبرائے نہ حالات بدلنے والے ہیں جو کانٹے بن کر آئے تھے وہ لبگے ٹلنے والے ہیں مظلوموں کی آہوں نے شولوں کی ندائیں پہنی ہیں یہ چال قفس سیادوں کے اب سڑنے گلنے والے ہیں ہمت نگی طوفانوں میں جذبوں کو ہمارے چھین سکے جتنا ہم سے الجھو گے ہم اور مچلنے والے ہیں